السلام علیکم، امید ہے کہ آپ سب لوگ بخیریت سے ہوں گے۔ محترم شہری اور مقیم، اگر آپ میں سے کسی کی عمر 20 سے 35 سال کے درمیان ہے تو برائے مہربانی اپنے قریبی مرکز صحاب میں آ کر خسرے کا ٹیکہ مفت لگوائیے۔ یہ مہم 10 ستمبر سے لے کے 16 ستمبر کے درمیان جاری رہے گی، سو برائے مہربانی بغیر تاخیر کے خسرے کا ٹیکہ، میزلز کا ٹیکہ مفت لگوائیے اپنے قریب ترین مرکز الصحہ میں۔ شکریہ، مہربانی۔